गाड़ी ही लेंगे, 4 पहियों पे आएंगे भाई, ये बाइकें बहुत हो गई। 4 पहियों पे आए कहां से? 25,000 की सोहराब खरीदी थी, वो भी चोरी हो गई। तो अब हम क्या करेंगे भाई? फिर हमने क्या किया, मैंने कहा कि एक दोस्त से, भाई ये जो इशारा कर रहे हैं बैठ जाए ना, जो खड़े ना हो। तो मैंने क्या किया, मैंने कहा कि अब मैं गाड़ी खरीदूंगा। गाड़ी कहीं मिल नहीं रही थी, तो फिर एक शागिर्द के पास से 40,000 किस्तों पे मिल गई गाड़ी हमें, FX। चारों टायर उसके पंचर थे, छत उसकी नीचे पिचकी हुई थी। हम वो जनाजा उठा के ले आए घर में। तो अब मैं मस्जिद का इमाम हूं, तो बहुत सारे मुरीदीन ने मिलके ना ठक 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 उसको बनाना शुरू कर दिया। पैसे नहीं लगाए, यूं किया, छत ऊपर हो गई उसकी। FX में ये बड़ी बात है कि डेंटिंग पेंटिंग का ज्यादा, हाथ से ही डेंटिंग पेंटिंग का काम हो जाता है उसमें। तो बहरहाल हमें इसकी खुशी थी कि गाड़ी आ गई हमारे पास, रिश्ते मांगने में आसानी हो गई हमें। तो उसमें थोड़े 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 पैसे लगा के मैंने क्या किया, बिल आखिर, अब मैंने कहा ये बहुत बहुत काम निकाल रही थी वो। मैंने कहा जैसे किसी ने मुझे पहनाई है, तो अब ये किसी और को पहना दो। अब यही हल होता है पुरानी चीजों का। बीवी के अलावा जितनी भी पुरानी चीजें आप अब क्या कर दो, दूसरे को पहना दो। मैंने कहा बहुत थक गया, उस पर सारे पैसे उसी में लग रहे थे। तो हम इतवार बाजार गए, वो 80,000 में पहना दी हमने। इतना उसपे थोड़ा थोड़ा करके लग चुका था कि मुझे उसके 80,000 मिल गए। कि आप लोग जो, हम सब जो खामखा के गमों में, खामखा की परेशानियों में जा रहे हैं, तो ना जाया करें, लाइफ को एंजॉय करें। अल्लाह ने हमें असल में खुशियां दी हैं, टेंशनें तो सहाबा ने उठाई हैं, समझ रहे हो? परेशानियां तो उन लोगों ने उठाई हैं, मैदान जंग में कटते थे, शहीद होते थे, भूख के इससे ये हालत होती थी। कुरान कहता है औ मिस्कीनन ज़ा मतरबा, ऐसे मिस्कीन को खाना खिलाओ जिसको भूख ने उसके पेट को मिट्टी से मिला दिया हो, जमीन पे पड़ जाते हैं ना भूख की वजह से। वो लोग थे असल में जिनको परेशानी थी, गुर्बत की, महंगाई की। हमें वो परेशानियां नहीं है, हम गरीबियों पे एतमाद करके बैठ गए हैं। तो खुश रहना सीखो। अल्लाह को ये ना टेढ़े मेढ़े चेहरे पसंद नहीं है। हर वक्त मुसीबत में, यार ये नहीं हो रहा, ये नहीं मिल रहा, यूं नहीं मिल रहा, ऐसे नहीं हो रहा, ये अल्लाह को खुशी नहीं होती, अल्लाह को गुस्सा आता है। देखो एक बाप अपने बेटे को खिलाता है, पिलाता है, उसको मुख्तलिफ चीजें दे रहा है, बल्कि बाप से ज्यादा शौहर की मिसाल ज्यादा अच्छी तरह समझ में आएगी। एक शौहर है, अपनी बेगम को खिलाता भी है, पिलाता भी है, उसको शॉपिंग भी कराता है, उसको तमाम नेमतें दे रहा है। बेगम हर वक्त मुंह बना के बैठी रहती है। कितना गुस्सा आएगा ना मर्द को, क्योंकि हम लोग आदमी है ना, हम लोग को पता है इन चीजों का। कितना गुस्सा आता है ना, आदमी कहेगा बेगम कभी मुंह पे मुस्कुराहट भी ले आया करो, कभी अच्छा भी बोल दिया करो। एक आदमी किसी के घर गया, मेजबान ने कहा आइए खाना खाइए। मेहमान ने कहा नहीं नहीं नहीं। मेजबान ने कहा कभी अच्छा भी खा लिया करें, आ जाए खाना खा लिया, ठीक है ना। तो कितना गुस्सा आता है ना आदमी को नाशुक्री बीवी पे। भाई बेगम कभी मुंह से अच्छा भी बोल दिया करो। तो उसको इतना गुस्सा नहीं आता, आपको इतना गुस्सा नहीं आता जितना अल्लाह को आता है कि इनको सारी नेमतें मिल रही हैं, सारी खुशियां, खा रहे हैं, पी रहे हैं, सो रहे हैं। इनको टेंशन इसकी हो रही है मेरा बच्चा सिटी स्कूल में क्यों नहीं पढ़ रहा, बीकन हाउस में क्यों नहीं पढ़ रहा, और मुझे जाती घर क्यों नहीं मिल रहा। तो अल्लाह को गुस्सा आता है इन चीजों पे। तो अल्लाह को खुश लोग पसंद हैं, समझते हो? गमज़दा लोग अल्लाह को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। गम सिर्फ एक उठाओ, आखिरत का। गम कौन सा उठाओ? आखिरत। मैं आपको बताऊं, हमने अल्लाह वालों को देखा है, उनको जब कोई दुनिया की मुसीबत पहुंचती है ना, तो उनको गमज़दा होते हुए शर्म आ रही होती है। गमज़दा होते हुए शर्म आ रही होती है कि अल्लाह को क्या मुंह दिखाएंगे। अल्लाह कहेगा इतनी खुशियां तुझे दी हैं। हमारे हजरत मुफ्ती रशीद अहमद साहब रहिमहुल्लाह आखिर उम्र में बीमार हो गए, तो जब कोई उनके पास अयादत के लिए जाता ना, तो एक आलिम आए, उनकी खिदमत में अयादत के लिए गए और कहने लगे आपको देख के बड़ी टेंशन हो रही है। तो हजरत ने फरमाया मुझे तो हो नहीं रही, आपको पता नहीं क्यों हो रही है। उन्होंने फरमाया कि मेरी उम्र 70 साल से ज्यादा हो गई है, अब भी बीमार नहीं होऊंगा तो कब होऊंगा बीमार भाई। अब तो इस उम्र में तो ज्यादातर लोग मर चुके होते हैं, हम जिंदा हैं, इस पे गनीमत है भाई। तो टेंशन नहीं ले रहे थे वो, कह रहे अब भी नहीं बीमार होंगे तो कब होंगे भाई, अब तो बीमारी की उम्र है भाई, अब तो जो है गरीबी चल रहा है। फिर भी मानते नहीं थे कि मैं बीमार हूं। ठीक है, उनको मुझे शर्म आती है अपने आप को बीमार कहते हुए। बल्कि हजरत तो यहां तक फरमाया करते थे अगर बीमार हो ना, दवाएं छुप के खाया करो, दुनिया को ना बताया करो मैं बीमार हूं, मैं ये टेबलेट। आजकल दवाएं खाना फैशन बन गया है। जितना बड़ा आदमी होगा ना, शुगर की गोलियां खा रहा होगा। ये एक फैशन है कि सर जो है सुबह ये टैबलेट लेते हैं, शाम को ये टैबलेट खाते हैं। गरीब आदमी टैबलेट वैबलेट बेचारा वो पापे चाय में डबो डबो के खा रहा होता है। ये मालदारों के मसाइल हैं कि सर आपकी शुगर कहां पहुंच चुकी है, ठीक है ना।
मालदार, जिसको शुगर नहीं है गरीब आदमी है, इसको शुगर ही नहीं है, ये तो फैशन है ना। तो हजरत फरमाया करते थे कि बीमार भी हो ना दवाएं छुप के खाया करो, लोगों के सामने अपनी कमजोरियों को और बीमारियों को शो मत करो। समझते हो? कहा कि सही है, बस हम ठीक हैं, बेहतरीन है। ये कुछ ज्यादा तकवा हो जाएगा, आप खा लें, ऐसा ना हो शुगर हो गई, आप छुप के कहीं जगह नहीं मिल रही तो मर ही गए। अब जो दवाओं का आदी हो जाता है वो तो क्या छुप के खाएगा, वो तो खुलेआम खाता है। अच्छा, कुछ दवाएं नहीं है, वो कहलाती हैं दवाएं, जैसे मल्टीविटामिन गोलियां, ये कोई दवाएं नहीं है। अगर ये कोई खा रहा है तो ये कोई दवाओं की फहरिस्त में ये चीजें नहीं आती हैं। तो लेकिन जो बीमारियां हैं ना, जिसको लोगों ने बीमारियां समझ रखे हैं, उनको बीमारियां समझ लिया है, तो कोशिश यही करो भाई, हम सेहतमंद हैं, हम सब ठीक, सब क्या चल रहा है, ओके की रिपोर्ट चल रही है। जब कोई पूछा करे क्या हालात हैं, बोलो सब ओके की रिपोर्ट है। रिपोर्ट का लफ्ज मैं इसलिए इस्तेमाल करता हूं कि रिपोर्टों पे लोगों को यकीन होता है। देखो, आप किसी से पूछ रहे हैं कि आपके जिगर ठीक काम कर रहा है, लीवर ठीक है, आपका किडनी ठीक है, वो कहेगा हाँ ठीक है। आप कहेंगे रिपोर्ट है तुम्हारे पास, लैब से रिपोर्ट है, वो कहेगा हाँ जी ये रिपोर्ट है, तो रिपोर्ट देख के यकीन आ जाएगा ना। तो सिर्फ ये नहीं बताया करो मैं खैरियत से हूं, आप बोलो मेरे पास खैरियत की बाकायदा रिपोर्ट है, ठीक है। तो मैं जब भी किसी से खैरियत पूछता हूं, मेरे दोस्तों को पता है कि मैं ये नहीं पूछता आप खैरियत से हैं, मैं कहता हूं सब ओके की रिपोर्ट है। वो आगे से जवाब में कहते हैं रिपोर्ट क्या है, ओके की। इसका मतलब वाकई ओके है, बाकायदा रिपोर्ट है इसके पास। तो अल्लाह का शुक्र है हमारे पास भी रिपोर्ट क्या है, ओके की रिपोर्ट है। जब भी कोई मुझसे, और अल्लाह ओके की रिपोर्ट ही रखे भाई, ज्यादा शोबाजियों में भी नुकसान होता है, तो अल्लाह ओके की रिपोर्ट ही रखे, खुश ही रखे अल्लाह ताला हम सबको। अच्छा, मुझे लोग अपना ताने देना शुरू कर दिए लोगों ने। पहले जब मैं बयान करता था ना ओके की रिपोर्ट है, 4 शादियां 3 शादियां, लोग ऐसे सुनते थे माशाल्लाह कितना अच्छा बयान। अब पता है क्या है, अबे ओके की रिपोर्ट तो होगी ना जब रीवो में घूम रहे हैं। हाँ, जब पैसा आ रहा है तो रिपोर्टें क्या होंगी, ओके की होंगी ना। ये जो खिलखिला रहे हैं मेंबर पे, ये इसके पीछे क्या है, पैसा है। तो मैं कहता हूं कि हम तो अल्लाह का शुक्र है खुशी है, अल्हम्दुलिल्लाह, हमेशा से अल्लाह ने खुशी रखा है। हमारी जरूरतें इतनी महदूद हैं और अल्लाह खुशी रखे हमें। लेकिन लोग ना किसी हाल में अल्हम्दुलिल्लाह खुश नहीं है। इनको ये है कि पहले फटफटी पे घूम रहे थे उसकी टेंशन, अब रीवो में घूम रहे हैं तो इसकी भी टेंशन ये लोग ले रहे हैं। तो ये आपकी टेंशन है, आप जितनी चाहो बढ़ा लो। जब किसी को रीवो में घूमता हुआ देखते थे, हम अपनी फटफटी पे घूमते थे, उस वक्त भी हमें टेंशन नहीं होती थी, समझ रहे हैं ना। और जब हम रीवो में आ रहे हैं तो भी हमें टेंशन नहीं हो रही। आपको पहले भी टेंशन थी कि मुफ्ती साहब फटफटी में घूमते हैं और बातें 4-4 शादियों की करते हैं। मेरी फटफटी बाइक देखी है आप लोगों ने? ऐसी ऐसी बाइकें मैंने रखी है ना जिनके मॉडल ही खत्म हो चुके हैं, यानी मार्केट में भी नहीं मिलती। मैंने रखी है होंडा 110, कभी नाम सुना? होंडा 110, रोजाना सुबह, बाइक की बात कर रहा हूं, धक्का लगता था उसको। हम उस वक्त इससे ज्यादा खुश थे जितने अब हैं। मेरा जो बचपन से मेरे साथ है ना, वो मुझे ज्यादा जानते हैं, वो मुझे बहुत अच्छी तरह जानते हैं। हमेशा मेरी बातें करोड़ों की रही है और दुकान मेरे पास पकौड़ों की रही है। अल्लाह का शुक्र है मेरे साथ जो मेरे बचपन के दोस्त हैं वो जानते हैं पैसों की तो हमारे कभी बात ही नहीं की हमने, ना पैसा कमाने की कभी फिक्र की है। तो फिर हमने गाड़ी जब मैंने खरीदी ना FX, पुराना मॉडल जिसकी छत पिचकी हुई थी, 40,000 किस्तों पे मैंने गाड़ी ली थी। 40,000 किस्तों पे, 3,000 मंथली किस्त थी। लोग कहते थे इतनी सस्ती किस्तों पे कहां से मिल गई। जब गाड़ी देख के कहते थे मुफ्ती साहब किसी ने आपको चूना लगा दिया है, यानी इसमें भी महंगी है। उसी में हम रिश्ते लेने जा रहे होते थे तीसरी शादी के। इसको कहते हैं दुकान पकौड़ों की, और बातें करो, खुशी खुशी जाते थे, खुशी खुशी। उसी गाड़ी को देख के रिश्ते रिजेक्ट भी होते थे, ठीक है ना। फिर भी हम अब से ज्यादा खुश थे अल्हम्दुलिल्लाह, अब से जितने अब खुश हैं इससे ज्यादा खुश थे। तो ना हम FX में हम परेशान थे, मैं तो इस पे खुश हो रहा था यार, हमारी औकात तो FX की भी नहीं है। 40,000 किस्तों पे मंथली वो खरीदी क्यों मैंने? मेरे पास सोहराब मोटरसाइकिल थी, सोहराब का नाम सुना है? अच्छा, असल में मेरे पास थी GTO 125। मेरे वालिद साहब का जब इंतकाल हुआ ना, पैसे मिले, हमने कहा आप गाड़ी हल्की नहीं रखे। हमारे शौक हमेशा से बादशाहों वाले रहे हैं। उस वक्त कराची में GTO 125 कावासाकी से बेहतर कोई बाइक नहीं होती थी। जो कराची के लोग हैं वो जानते हैं, सबसे लग्जरी बाइक यही थी। तो मैंने वो खरीदी थी।
اور اس کو میں نے 20,000 کلومیٹر تک چلایا ہوگا کم از کم, کیونکہ 70 کلومیٹر تو جامعۃ الرشید آنے جانے کی ڈرائیو تھی میری نیول کالونی سے. ایسی لگژری بائک ہم نے رکھی ہوئی تھی, پیسہ بچاتے نہیں تھے ہم, اس کی ٹنکی میں ہی جو بھرنے میں پیسہ لگتا تھا. تو ہم نے ہمیشہ سے سوچا کیا ہے, اوپر ہی کا سوچا ہے. جس کو بچانے کی فکر ہوتی ہے نا, وہ مالدار بننے کا شوق ہوتا ہے, وہ ٹینشن لیتا ہے. ہمیں مالدار بننے کا شوق شروع سے الحمدللہ تھا ہی نہیں. ہم نے کہا جو ہے یار انجوائے کرو لائف کو, بیویاں بھی رکھو, بائکیں بھی رکھو, ٹھیک ہے نا, اور کھاؤ بھی اچھا. 3 چیزیں ہمیشہ سے خاندانی رکھنے کی کوشش کی ہے میں نے. ایک, شادی پہ خرچ کرو. دوسرا, خوراک ہمیشہ ٹائٹ ہے میری, ایسی خاندانی خوراک. بھائی زبان کی لذت جو ہے اس کا کوئی آلٹرنیٹ نہیں ہے. خوراک پہ کمپرومائز ہی نہیں کیا, ہمیشہ اچھا کھایا الحمدللہ. میں کھاتا تھا نا مدرسے میں, جو طلبہ سمجھتے تھے بڑا ہی لینڈ لارڈ ہے, کوئی قرضے مانگ رہے ہوتے تھے مجھ سے, قرضے. اور جس وقت جس چیز کا دل چاہا کھا لیا, جتنے پیسے ہیں نا کھا لو بس, ٹھیک ہے, بچانے کے کیا کرنا ہے یار. تو ہم نے بائک رکھی ہوئی تھی, جب میں پیٹرول ڈالتا تھا اس میں ٹینکی بھرنے میں ٹائم لگتا تھا, لوگ دیتے پتہ نہیں کون لینڈ لارڈ ہے یہ, حالانکہ بس وہی پیٹرول ہی کے ٹوٹل پیسے ہیں, اب ختم. بچایا کچھ نہیں, کیونکہ ہمیں مالدار بننے کا بالکل بھی شوق نہیں تھا. اسی طرح پھر کیا ہوا ہے کہ جب وہ ابا کی وراثت ملی, ہم نے GTO 125 خریدی اور پیسے کاروبار میں لگا دیے کہ چلو جی منتھلی ارننگ ہوگی. وہ میں نے واقعہ کئی بار سنایا ہے, سارے پیسے کاروبار میں ڈوب گئے. لوگ الحمدللہ جس کو دیتا گیا وہ لے کے بھاگتے رہے الحمدللہ. اس کے پھر مجھے نتیجہ یہ نکلا کہ پراٹھے میں چھوڑ نہیں سکتا تھا, تو بائک مجھے بیچنی پڑ گئی اپنی. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ اب خوراک میں اور بائک میں جب ٹکراؤ ہوگا تو بائک کو قربان کر دو, خوراک کو قربان مت کرو. اچھا بچے بھی تھے گھر میں, ان کے بھی خرچے تھے. بائک بیچ کے ہم نے سستی بائک خریدی سہراب. اب پتہ نہیں آتی, اتوار بازار نہیں ویسے پرانی. اب جب ہم نے سستی بائک خریدی اس کو لے کے ہم بھی گھومتے تھے, ہمارے دوست احباب بھی, مفتی صاحب بائک چاہیے تھوڑی دیر کے لیے, مل جائے گی, لے جا بھائی تو سستی بائک ہے, جو چاہے لے جائے اس کو. وہ کیا ہوا, اس کا لاک ہی نہیں تھا, اتنی سستی تھی, تو وہ بھی چوری ہو گئی اللہ کے فضل سے. ایک دن مسجد میں کوئی نمازی بھائی آئے, انہوں نے دیکھا کہ یہ لاوارث بائک ہے اور ایگنیشن اس کا لاک ہی نہیں ہوتا, تو وہ لے گئے اللہ کے فضل سے. نماز انہوں نے پڑھی, انہوں نے کہا اگلی نماز میں یہ گناہ معاف ہو جائے گا. میں جب آیا تو بائک ہی نہیں ہے. اب میں نے کہا یار اب میں گاڑی خریدوں گا. دکان پکوڑوں کی باتیں کون سی, یہ میں واقعات آپ کو موٹیویٹ کرنے کے لیے سنا رہا ہوں. اور جو لوگ مجھ پہ تانے کرتے ہیں نا, اب ریوو ویجی میں گھوم رہا ہے تو باتیں تو کرے گا ایسی, تو یہ موٹیویٹ کر رہا ہوں میں. ہر آدمی کا اپنا اسٹائل ہوتا ہے نا موٹیویٹ کرنے کا. تو میں نے کہا اب سہراب چلی گئی ہے, اب ہم کیا لیں گے, گاڑی ہی لیں گے. 4 پہیوں پہ آئیں گے بھائی, یہ بائکیں بہت ہو گئی. 4 پہیوں پہ آئے کہاں سے, 25,000 کی سہراب خریدی تھی, وہ بھی چوری ہو گئی. تو اب ہم کیا کریں گے بھائی. پھر ہم نے کیا کیا, میں نے کہا کہ ایک دوست سے, بھائی یہ جو اشارہ کر رہے ہیں بیٹھ جائیں نا, جو کھڑے نہ ہو. تو میں نے کیا کیا, میں نے کہا کہ اب میں گاڑی خریدوں گا. گاڑی کہیں مل نہیں رہی تھی, تو پھر ایک شاگرد کے پاس سے 40,000 قسطوں پہ مل گئی گاڑی ہمیں, FX. 4 ٹائر اس کے پنچر تھے, چھت اس کی نیچے پچکی ہوئی تھی. ہم وہ جنازہ اٹھا کے لے آئے گھر پہ. تو اب میں مسجد کا امام ہوں, تو بہت سارے مریدین نے مل کے نا ٹھک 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 اس کو بنانا شروع کر دیا. پیسے نہیں لگائے, یوں کیا, چھت اوپر ہو گئی اس کی. FX میں یہ بڑی بات ہے کہ ڈینٹنگ پینٹنگ کا زیادہ, ہاتھ سے ہی ڈینٹنگ پینٹنگ کا کام ہو جاتا ہے اس میں. تو بہرحال ہمیں اس کی خوشی تھی کہ گاڑی آ گئی ہمارے پاس, رشتے مانگنے میں آسانی ہو گئی ہمیں. تو اس پہ تھوڑے پیسے لگا کے میں نے کیا کیا, بالآخر اب میں نے کہا یہ بہت کام نکال رہی تھی وہ. میں نے کہا جیسے کسی نے مجھے پہنائی ہے تو اب یہ کسی اور کو پہنا دو. اب یہی حل ہوتا ہے پرانی چیزوں کا. بیوی کے علاوہ جتنی بھی پرانی چیزیں آپ اب کیا کر دو, دوسرے کو پہنا دو. میں نے کہا بہت تھک گیا ہوں اس پہ, سارے پیسے اسی میں لگ رہے تھے. تو ہم اتوار بازار گئے, وہ 80,000 میں پہنا دی ہم نے. اتنا اس پہ تھوڑا کر کے لگ چکا تھا کہ مجھے اس کے 80,000 مل گئے. بڑی بات تھی اس زمانے میں 80,000. برکت دیکھو نا کیسی ہوتی ہے. ہم نے کیا کیا, اب آپ کی طرح یہ نہیں کہ بچوں کو سٹی اور بیکن ہاؤس میں پڑھانا ہے, یا بچے روکنے, ہم نے پیدا ہی نہیں ہونے دینا. اس وقت بچے تھے چھوٹے, ابھی ان کی تعلیم کا خرچہ نہیں تھا, بہت چھوٹے بچے تھے میرے اس وقت. خوراک پوری ہو رہی تھی ان کی. جب بڑے ہوں گے, اسکول کا ٹائم آئے گا, اس وقت سوچیں گے. یہ ابھی تھوڑی سوچنے کی چیزیں ہیں. ہم خود بھی تو کسی کے بچے ہیں نا. ابھی میں اپنے والد صاحب کے بچوں کا سوچ رہا تھا, یعنی میں اپنا. تو ہوا یہ کہ ہم نے وہ خرید لی, آپ کی اللہ بھلا کرے, شیراڈ لے لی میں نے, 1.5 لاکھ کی ملی. 80 کیش دیے اور 5,000 قسطیں, وہ محلے میں کہیں سے ملی.
हम आ गए किस पे, शेराट पे आ गए। तो शेराट में घूम रहे हैं भाई, उस पे खुश हो रहे हैं यार, हमारी औकात तो सोहराब की भी नहीं थी, अल्लाह ने क्या दिला दी, शुगर की तौफीक मिल रही थी ना, मुझे शुगर की तौफीक मिल रही थी। लोग, मैं कहते यार मेरी औकात तो नहीं है, हम तो मौलवी लोग हैं, हमारी तनख्वाहें देखो, जज्बे देखो हमारे, तो ये गाड़ी मिल, मैं तो उसमें वाकई बहुत खुश होता था। एक दफा मैं गाड़ी लेकर गया हूं, किसी बड़े जलसे में मेरा खिताब था, लोग लैंड क्रूजर में बड़ी बड़ी गाड़ियों में आ रहे थे, मेरी भी बड़ा इस्तेकबाल हुआ, मैं गया, हमारे दोस्तों ने कहा मुफ्ती साहब एफएक्स में नहीं बैठना, जाके आपकी पर्सनैलिटी पे ये एफएक्स सूट नहीं कर रही है, क्योंकि यहाँ बड़े बड़े उलमा आए हैं बड़ी बड़ी गाड़ियों में। मैंने कहा ऐसी की तैसी भाई, हम किस में बैठेंगे, अपनी एफएक्स में। तो अल्लाह ने बेइज्जती लिखी हुई थी, जब मैं बैठा हूं तो चली भी नहीं रही थी, 6 आदमियों ने धक्का लगाया उसको, यानी वो जितनी इज्जत बचाना दोस्त चाह रहे थे ना, तो वो, और हमने इंजॉय किया, हमने कहा भाई इन चीजों में इज्जत जिल्लत बोलो ना, नहीं इन चीजों क्या होता, हमारा मकसद था बयान करना, बयान अगर अच्छा हो गया तो ठीक है, मैं गधे पे जाऊं, मैं घोड़े पे जाऊं, मैं साइकिल पे जाऊं, मैं एफएक्स में जाऊं। मैं आपको इसलिए ये सारे वाकयात शो मारने के नहीं बता रहा, खामखा की टेंशन क्यों पाली हुई है भाई तुम लोगों ने, बिला वजह अपना मैयार इतना ऊंचा क्यों रखा हुआ है, वो मैयार नहीं मिलता तो टेंशन में जाते हो फिर। हम तो ये सोच रहे थे यार हमारी औकात मोटरसाइकिल की नहीं है, अल्लाह ने 125 दिला दी जीटीओ, हमारी औकात तो 125 की नहीं, अल्लाह ने एफएक्स दिला दी, हमारी औकात तो एफएक्स की है, अल्लाह ने शेराट दिला दी। नहीं यारी बात समझ में, हम शेराट में घूम रहे हैं भाई, बड़ा एंजॉय कर रहे हैं, वो शेराट भी गई, कैसे गई, बड़ा दुख भला वाकया है। मुझे एक फ्रॉडी मिल गया, बस फ्रॉडी बहुत मिले हैं, वो शेराट, उसमें एक आखिरी जो धचका लगना था ना मुझे, शेराट बिक गई मेरी। अब जब शेराट गई तो हम फिर रोड पे आ गए ठीक है, तो मैं फिर यहां से बसों में जाता था, W11, अब मैं उस वक्त मशहूर हो चुका था, तो मुझे W11 में लोग पहचानने लगे थे, मुफ्ती साहब आप बस में, 2 मिनट की चुरंगी है ना यहाँ पे, मुझे अच्छी तरह याद है, मैं आ रहा था वहां उतरने, यार आप बस में, तो मैं कह रहा भाई मेरे बस में ही जाना रह गया है अभी इसके अलावा मेरे बस में है नहीं। तो मैं खुश था उस पे, और अल्लाह की कसम खुश था, ऊपर से नहीं कि मैं वो कर रहा हूं, मैं बहुत खुश था अल्हम्दुलिल्लाह कि यार मेरी जरूरत तो इसकी भी नहीं है, अल्लाह मुझे बस का किराया तो है ना, वरना बहुत से लोग तो बस का किराया नहीं होता। जज्बे उसी तरह, रिश्ते नहीं, गिलगित जा रहा हूं रिश्तों के लिए। लोग कह रहे हैं आपके पास है क्या, भाई मेरी टोटल मेरी ये अर्निंग है मंथली, इसमें अल्लाह का शुक्र है गुजारा अच्छा हो रहा है, तो आपकी बच्ची का भी गुजारा हो जाएगा। उन्होंने कहा नहीं होगा, हमने कहा जाओ, नहीं होगा तो बाढ़ पे जाओ, ठीक है ना, किसी के सामने भीख थोड़ी मांगनी है, ऐसी की तैसी। अच्छा खैर, फिर मिल भी जाते हैं रिश्ते, तो उसी गुर्बत में हमारी तीसरी भी हो गई अल्हम्दुलिल्लाह। कितनी हो गई, तीसरी। अच्छा भाई, तो हमें इसकी भी खुशी कि औकात हमारी एक की भी नहीं है, और शादियां कितनी हो गई, हो जाती हैं, ये मैं आपकी भी हो जाएंगी, और अच्छे अच्छे लोग मिल गए मुझे। लेकिन मैं जैसे जैसे देख रहा था कि मेरी शादियां हो रही हैं, बच्चे पैदा हो रहे हैं, मेरी सोर्स ऑफ इनकम ऑटोमेटिकली बढ़ रही है, ऐसे ऐसे जराए से रिस्क मिल रहा है जहां से तसव्वुर भी नहीं था, ऐसे ऐसे जराए से रिस्क मिल रहा है जहां से तसव्वुर भी नहीं है। अब मैं उनको वाकया सुनाऊं, आपके होश उड़ जाएंगे, कैसे कैसे जराए से जरूरतें पूरी हो रही हैं, स्टॉक कुछ भी नहीं हो रहा, एक धेला भी जमा नहीं हो रहा है, लेकिन मुझे फिक्र नहीं है कि कल कहां से खाऊंगा, कल कहां से, अगले महीने। भाई जब अब तक अल्लाह ने रखा हुआ है ना, तो आगे भी हो जाएगा। फिर एक दिन मेरे घर में बड़ा खर्चा आ गया, एक बड़ा खर्चा, यानी डॉक्टर ने कहा भाई डिलीवरी ऑपरेशन से होगी, ऑपरेशन के पैसे नहीं थे मेरे पास, बच्चा पैदा होने का वक्त आया और डॉक्टर ने कहा बड़ा ऑपरेशन होगा, और बड़े ऑपरेशन में अच्छे खासे पैसे लग जाते हैं, वो पैसे मेरे पास बोलो नहीं थे। समझते हो कि नहीं समझते? तो मैं क्या करता भाई, कोई बात नहीं भाई, ससुराल से फोन आया पैसों की जरूरत तो नहीं है, मैंने कहा बिल्कुल जरूरत नहीं है। दोस्त अहबाब ने कहा पैसों की जरूरत तो नहीं है, मैंने कहा बिल्कुल भी जरूरत नहीं है, मेरे पास पैसे हैं कहां से, मुझे नहीं, पैसे, दिमाग लड़ाया कि क्या करो। कोई बात नहीं, घर में ऐसी चीजें होती भेज दो उसको यार, क्या ख्याल है भाई भाई घर में सब चीजें बेच दो यार, अभी जरूरत पूरी करो, कोई बात नहीं, फट्टे पे सोएंगे यार क्या है इसमें। भीख मांगने से बेहतर है लोगों के सामने अपनी गुर्बत, और भीख मांगने से बेहतर है फट्टे पे सो जाओ। सुबह रात की बची भी, मैं ऐसे उलमा को जानता था जिनकी 2 बीवियां थी, सूखी रोटी सुबह कहवे में डबो के खा रहे थे वो। नहीं, यही बात मेरा ख्याल है समझ में, ऐसे गरीब लोग भी मेरे इल्म में हैं। तो हमने कहा यार हम भी किस पे आ जाएंगे। तो अब मैंने गौर लड़ाया तो मुझे एक बकरी नजर आई अपनी, एक इजाफी, मैं उसके पास गया, उससे मैंने माजरत की ठीक है, वो एक इजाफी चीज थी, उसकी तरफ दिमाग नहीं जा रहा था मेरा। मैंने कहा मैं आपसे माजरत चाहता हूं, आपको भेंट चढ़ाना पड़ गया है मुझे ठीक है, समझ में आ रही है बात। अल्लाह का करना ये हुआ कि हमारे एक दोस्त आए, बहुत ही करीबी जिगरी दोस्त,
انہوں نے مجھے کچھ پیسے قرض میں دے دیے بغیر مانگے. ان کو پتا تھا کہ یار مفتی صاحب کا ابھی کیس ہے, ابھی اچانک ان کے لیے پیسوں کا انتظام کرنا مشکل ہوگا. وہ آئے, انہوں نے مجھے پیسے دیے. تو میں نے کہا بھائی میرا تو یہ تھا کہ کل بکری بیچوں گا اور یہ اپنے گھر کے سارا سامان بیچ کے, جو بھی بک سکتا ہے بیچ کے میں ان کے قرضہ ادا کر دوں گا. تو وہ مجھے خود دے کے چلے گئے. وہ معاملہ تو نمٹ گیا, بچہ ہو گیا الحمدللہ. وہ بچہ ماشاءاللہ اچھلتا کودتا ہے, پرانا تو بڑا ہو گیا. اس کو نہیں پتا, اس کو بھی یہ واقعہ نہیں پتا کہ تو کیسے پیدا ہوا ہے. گھر والوں کو بھی نہیں پتا, یہ بھی بتا دوں, میرے گھر والوں کو بھی معلوم نہیں, میرے سسرال کو بھی پتا نہیں. یہ پہلی دفعہ میں آپ کے سامنے شیئر کر رہا ہوں, اور یہ بھی اس لیے شیئر کر رہا ہوں کہ لوگ بہت تانے دیتے ہیں آج کل نا, الٹی الٹی باتیں بہت کر رہے ہیں میرے خلاف. تو میں نے کیا کیا, وہ ایک صاحب ہمارے قریبی دوست تھے. یہ نہیں کہ ان کے سامنے میں کہ پیسے ہی نہیں ہیں, یوں ہے یار. بعض دفعہ پیسے آدمی ایسے نہیں مانگ رہا ہوتا, رونا شروع کر دیتا ہے, اس سے اگلا خود ہی سمجھ جاتا ہے کہ پیسے نہیں. خیر جی, انہوں نے مجھے لون دیا قرضہ کہ کل دے دینا. اچھا, قرضہ بھی ایسا کہ میں نے کہا کل میں دے دوں گا. جب انہوں نے بہت اصرار کیا, میں نے کہا ٹھیک ہے, فوری تو جمع کرا رہے. میں نے کل میرے یہی تھا. اگلے دن کیا ہوا ہے کہ میں نے کہا بکری بھی اور یہ سب چیزیں بیچنے کے لیے میں نے بات کی. وہ میرے پاس آئے اور میں نے کہا آپ کا قرضہ آپ کو انشاءاللہ مغرب تک مل جائے گا واپس. انہوں نے کہا صاحب مجھے نہیں چاہیے. وہ دوست تھا, کہتا ہے میں نے کبھی آپ کو کوئی گفٹ نہیں دیا, یہ میری طرف سے گفٹ ہے. میں نے کہا بھائی آپ کو واپس لینا پڑے گا. کیا میں کسی کا باپ بھی نہیں دے سکتا, نہیں لوں گا واپس. میں اندر اندر سے جتنا خوش ہو رہا تھا یہ میں جانتا ہوں, اور کون جانتا ہے؟ اللہ جانتا ہے. اندر سے جو میں خوش ہو رہا تھا نا, کہ میری اتنی بڑی ٹینشن اس نے کیا کر دی, دور کر دی. اور ایک ایسے آدمی نے جس سے کبھی گفٹ اور تحفے تحائف کا کوئی لین دین زندگی میں رہا ہی نہیں ہے. یعنی ایسا ہوتا ہے نا کہ بعض لوگ ہوتے ہیں جو تبادلے چل رہے ہوتے ہیں, ایک ایسا آدمی. تو میں اس کو بار بار اصرار کیا. اب کیا ہوا ہے کہ میرا دل تو چاہا کہ میں بے تحاشا شکر ادا کروں اس کا, لیکن میں نے شکر بھی زیادہ ادا نہیں کیا. پوچھو کیوں؟ اگر میں اپنی خوشی کا اظہار کرتا نا اس کے سامنے کہ میں بہت خوش ہوں, اس کے ذہن میں یہ بات آتی کہ یہ بیچارہ بہت غریب ہے, تبھی اتنا خوش ہو رہا ہے, ورنہ اتنی رقم پہ کوئی اتنا زیادہ خوش بولتے کیوں نہیں ہے. میں سمجھا پا رہا ہوں اپنی بات. نارملی شکریہ ادا کیا میں نے, دعائیں بہت کی پھر اس کے لیے اللہ سے گڑ گڑا کہ اللہ اس نے میری اتنی بڑی ٹینشن دور کر دی, تو اس کے مال میں برکت دے, اس کے رزق میں برکت دے. اس کو کیا پتا کہ اس نے میرے ساتھ کیا ہے. لیکن میں نے اس کا زبان سے زیادہ شکریہ ادا نہیں کیا, کیونکہ آپ کسی کو ایک اماؤنٹ دیں اور وہ بچھا چلا جائے, اس کے دل میں آ سکتا ہے کہ لالچ پیدا ہو گئی, یہ دوبارہ بھی نکلوانا چاہ رہے ہیں. اس کے دل میں آ سکتا ہے اچھا یار ہمیں تو پتہ نہیں تھا کہ مالی حالات اتنے خراب چل رہے ہیں, یہ اتنی سی رقم پہ اتنا خوش ہو جائیں گے. لیکن میں نے دعائیں اس کے لیے بہت. جب اللہ نے میری مالی حالات اچھے کر دیا, بہت اچھے حالات ہیں, پھر میں نے اس کو یہ واقعہ سنایا. میں نے کہا آپ نے جو 12 سال پہلے میرے ساتھ تعاون کیا تھا نا, آپ کو نہیں پتا تھا آپ نے کتنی بڑی خدمت کی, لیکن میں نے اتنی دیر آپ کے لیے بیٹھ کے دعائیں مانگی, اتنا بڑا احسان کیا آپ نے میرے اوپر. میں نے کہا اس وقت میں نے اس لیے شو نہیں کیا کہ آپ سمجھتے پتہ نہیں یار یہ کیا چل رہا ہے مارکیٹ میں, سمجھتا ہے کہ نہیں سمجھتا ہے. تو ایسے ہماری زندگی میں بہت کچھ آتا رہا. بہت سے رشتے ہمارے ریجیکٹ ہو گئے کہ جی اتنا تولہ سونا, اتنا. ہم نے کہا جاؤ اتنے تولے سونا. انہوں نے کہا قرض لے لیں. میں نے کہا ہم جب بچہ بیمار تھا تو ہم نے قرض نہیں لیا یار, تو ہم اب شادی کرتے ہوئے قرض لیتا ہوا اچھا لگے گا آدمی؟ لوگ بولیں گے ہماری ایک نہیں ہو رہی ہے, چوتھی کے لیے قرضے مانگ رہے ہیں. یہ تو عیاشی ہے نا. ہو گئی ٹھیک ہے, نہیں ہوئی تو بھائی ہم نے اس طرح سے اللہ کا شکر ہے زندگی گزاری. میں نہیں کہہ رہا کہ ہم سے کبھی کوئی اس بارے میں ہو سکتا ہے کچھ استغنا کے خلاف کام ہو گئے ہوں تو, لیکن مقصد آپ کو بتانے کا یہ ہے کہ ہم اس وقت بھی خوش تھے, اس وقت بھی خوش تھے. اول تو میں کہتا ہوں ڈاکٹروں کے پاس آپ ایسے ہاسپٹل میں لے کے کیوں جا رہے ہو بچوں کو جہاں آپریشن ہوتا ہے؟ یہ بڑا مسئلہ آج کل ڈاکٹروں نے بنا دیا, یہ خرچہ خامخواہ کے ذمہ لگا دیا آپ کے. خیر بچے بڑے ہوتے گئے تو سارے خرچے پورے ہوتے گئے الحمدللہ. اب رپورٹ جو چل رہی ہے 15.5 کی رپورٹ چل رہی ہے, تو اب تک بھی سارے خرچے پورے ہو رہے ہیں. اور پھر چوتھی تو میری اب ہوئی ہے نا. لوگ کہتے ہیں اب تو مول صاحب ریوو میں گھوم رہے ہیں تو شادیاں تو ہوں گی. بھائی 3 جو تھیں وہ اس حالت میں تھوڑی تھیں. تو جب آپ بچانے کی فکر کرتے ہو, دولت مند بننے کی کوشش کرتے ہو, تو اسٹریس میں جاتے ہو. آپ کی بیسک ضرورتیں پوری ہوتی رہیں, خوش رہو, اللہ مزید پوری کرتا رہے گا, خوشیاں آتی رہیں گی, ٹینشنیں ختم ہوتی رہیں گی. اور میں اب بھی لوگوں کو کہتا ہوں کہ یہ جو میرے حالات ہیں کسی بھی وقت تبدیل بھی ہو سکتے ہیں. ایسی حالت اللہ کر دے, آزمائش میں ڈال دے کہ کھانے کو روٹی نہ رہے, اللہ بچائے ہمیں ایسی آزمائش, لیکن ہو سکتا ہے. پھر اس پہ یہ کوئی نہیں کہے کہ اچھا اتنی شادیاں, اتنے بچے, کھانے کو روٹی نہیں ہے. کوئی بات نہیں, ایک بچے میں بھی اللہ روزی چھین سکتا ہے اور 20 بچوں میں بھی اللہ روزی چھین سکتا ہے. آپ کو اللہ پہ یہ ایمان رکھنا ہے کہ رزق کا تعلق اولاد کے ہونے یا نہ ہونے سے, بیویوں کے ہونے یا نہ ہونے سے نہیں ہے.
ہم نے ایسے لوگ بھی دیکھے 4 بیویاں خوش ہیں, اور ایسے بھی دیکھیں ایک بیوی کو کھلانے کے پیسے نہیں ہیں, اور ایسے کنوارے بھی دیکھیں کہ شادی نہیں کرتے پیسہ بچانے کے لیے, پھر بھی دیوالیہ ہو گیا ان کا. تو اللہ اگر عذاب دینا چاہے گا, ایک بچے کو ٹینشن بنا دے گا, اس کے کھلانے کے پیسے نہیں ہوں گے, اور کھلانے پہ آئے گا تو درجنوں بچوں کو بھی لگژری لائف دے دو گے تم. تو کبھی نسل مت روکو یہ سوچ کے کہ میں کھلاؤں گا کہاں سے. یہ پیغام ہے جو میں نے دینے کے لیے نا اتنی لمبی کہانی سنائی ہے آپ کو. یہ سچی کہانی ہے, یہ جھوٹی کہانی نہیں. سمجھتا ہے کہ اس دور میں مجھے یاد ہے میرے پاس کمپنیوں کے اونر آتے تھے کہ آپ اپنا نام دے دیں اور ہم آپ کو اتنے % کمیشن دیں گے, صرف نام دے دیں آپ. مجھے لوگوں نے کہا مفتی صاحب آپ کا شہد کا بزنس ہے, آپ ایک دفعہ اناؤنس کر دیں. تو یہ کام میں نے نہیں کیا, کیونکہ مجھے یہ کام غیر اخلاقی لگتا تھا کہ میرا نام مشہور ہوا ہے مذہب سے, میں اس کو استعمال کروں تجارت میں. میں نے کمپنی بھی بنائی, بزنس بھی کیا, اب تک کر رہا ہوں, نہ کمپنی کا کسی کو بتایا اور نہ بزنس کا کسی کو بتایا. تو یہ میں اس لیے کہہ رہا ہوں, آج لوگ کہتے ہیں نا بہت یہ مولوی لوگ ایسے, مولوی لوگ, آپ مولویوں میں اٹھ کے بیٹھ کے دیکھو گے نا کسی کے بارے میں 2-4 باتوں سے فوراً تبصرہ کر دینا ٹھیک نہیں ہوتا. جب تک کسی کے ساتھ رہو نہیں, ہم بار بار کہہ رہے ہیں ہم بہت نیک نہیں ہیں, لیکن جو پیسوں کی اور ان چیزوں کے الزامات ہمارے اوپر لگ رہے ہیں نا, اتنی تو صفائی میرے ذمہ بنتی ہے نا کہ میں دوں. اور میرا فلسفے کی ایسی کی تیسی ہو رہی ہے. میں لوگوں سے کہتا ہوں اولاد کثرت سے پیدا کرو, زیادہ شادیاں کرو. لوگ فوراً کہتے ہیں ابے ان لوگ کے پاس تو ریوو میں گھومتے ہیں نا اس لیے یہ باتیں کر رہے ہیں. او بھائی جب ہم یہ باتیں کر رہے تھے ہمارے پاس رکشے کے پیسے نہیں تھے, اور اس وقت ہماری اولادیں بھی تھی, بیویاں بھی تھیں. تو مجھے اس پہ غصہ آتا ہے کہ میری ساری جو 20 سال کی محنت ہے نا وہ لوگ 2 جملوں میں کیا کر دیتے ہیں, اڑا دیتے ہیں. تو پیسہ بھی اس میں, اولاد کی کثرت میں پیسے کا کوئی دخل نہیں ہے. تبھی تو دیکھو جتنا پیسہ ہوگا 2 بچوں کے درمیان وفا اتنا ہی زیادہ ہوگا. تو یہ سوچ کی بات ہے. دل بڑا ہوگا تو اولاد زیادہ ہوگی, اللہ پہ توکل ہوگا. دل چھوٹا ہے تو بچے کم ہوں گے, اللہ پہ توکل نہیں ہوگا. اور جب اللہ پہ توکل نہیں ہے, کروڑوں روپے میں بھی انسان ٹینشن میں ہوتا ہے, اور جب اللہ پہ توکل ہے تو کچھ بھی نہ ہو پھر بھی ٹینشن میں نہیں ہوتا. اس چیز کو سمجھنے کی ضرورت ہے. سمجھتے ہو؟ اچھا بھائی, اور یہ وہ ٹینشن ہے جو میں بار بار کہتا ہوں, اس ٹینشن میں تمہیں ثواب بالکل بھی نہیں مل رہا. اللہ کو غصہ آ رہا ہے کہ اتنی نعمتیں دی ہوئی ہیں, جب پیدا ہوا تھا کمبخت ماں کی چھاتیوں میں دودھ پیدا کر دیا, یہ بتانے کے لیے کہ میں تیری پیدائش سے غافل نہیں ہوں, مجھے سب پتا ہے کہ تجھے کیا ضرورت ہے. اتنی بڑی نشانی دیکھ کے بھی تو ٹینشن لیتا ہے کہ پتہ نہیں میرا کیا ہوگا. پھر اللہ کو غصہ آتا ہے, اور اللہ کا غصہ آنا پھر بجائے تو آپ کو ڈبل نقصان, ایک ٹینشن کا نقصان, ایک اللہ کے غضب کو دعوت دینے کا نقصان. اس لیے خوش رہا کرو, ٹینشن صرف ایک ہی پالو, آخرت میں بنے گا کیا. صحیح ہے نا. اچھا, اس مضمون کو میں مکمل کرنے کے لیے کہہ دوں, بعض دفعہ طبعی طور پر کسی چھوٹے سے حادثے پہ ٹینشن ہوتی ہے. دیکھو ٹینشن کی 2 قسمیں ہیں, ایک عقلی اور ایک طبعی. اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے. آپ کہہ سکتے ہو کسی بزرگ کو کوئی چھوٹی سی پریشانی آئی, وہ پریشان ہو گئے. آپ کو ہم نے تو سنا ہے کہ بزرگوں کو تو پریشانی نہیں ہوتی, وہ تو آخرت ہی کی پریشانی لیتے ہیں, دنیا کی نہیں ہوتی. دیکھو وقتی اور عارضی طور پر انسان کو غم ہوتا ہے, اس کو کہتے ہیں طبعی غم. یہ انسان کے بس میں نہیں ہے. مثال کے طور پر آپ کے 6 بچے ہیں, ایک مر جائے تو غم تو ہوگا نا. اب اصولی طور پر تو آپ کو خوش ہونا چاہیے کہ 5 بچے ہوئے ہیں نا, ابھی بھی میں بے اولاد تو نہیں ہوں, اللہ نے اولادیں دی ہیں مجھے. لیکن وقتی طور پر غم ہوتا ہے, یہ طبعی غم ہوتا ہے, یہ برا نہیں ہے, یہ ہر انسان کو ہوتا ہے. برا غم وہ ہے جو عقل سے ہو. دنیا داروں کو جو آج غم ہو رہے ہیں نا, وہ یہ سمجھتے ہیں ہم اس غم میں برحق ہیں, یہ غم ہونا چاہیے. یعنی ان کی عقل کہہ رہی ہوتی تم ٹھیک غم زدہ ہو, ہونا چاہیے. یہ غلط ہے. عقل کہے کہ یہ غم بنتا نہیں ہے, اور طبیعت کہے بھائی میں مجبور ہوں اس لیے ہو رہا ہے, تو وہ تھوڑے بہت جلدی غم پہ قابو پا لیتا ہے انسان. ایک مثال سے بات سمجھاتا ہوں. دیکھو آپ کو ڈیفنس میں 2000 گز کا بنگلہ تھا, آپ کا لگژری لائف تھی, وہ بنگلہ چھن گیا, آپ 1000 گز کے بنگلے پر آ گئے. اصولی طور پر تو اب بھی خوش ہونا چاہیے نا یار, 1000 گز کا بھی تو کم نہیں ہے. لیکن دیندار آدمی کو بھی 1-2 دن کے لیے, 2-4 دن کے لیے وقتی طور پہ ٹینشن ہوگی. وہ ٹینشن اس کی ہوگی, وہ لگژری لائف میں تھوڑی سی کیا آ گئی ہے کمی, تو ظاہر ہے جب عادت چینج ہوتی ہے تھوڑا سا غم تو ہوتا ہے. لیکن عقل کہے گی بھائی غم کرنے کا ہے نہیں, تجھے ابھی بھی تو بہت سے اچھا ہے نا. تو وہ عقل کیا کرے گی, اس طبعی غم پہ قابو پا لے گی, 2-4 دن 6 دن میں ریلیکس ہو جائے گا. تو یہ طبعی غم وقتی طور پر یہ دینداروں کو بھی ہوتا ہے, یہ سب کو ہوتا ہے, یہ پیغمبروں کو بھی ہوتا تھا. دنیا دار کو کیا ہوتا ہے, اس کی عقل کہتی ہے کہ میرے ساتھ غلط ہوا ہے, میں 2000 میں رہتا تھا, میں 1000 کا بندہ نہیں ہوں, یہ میری انسلٹ ہے, میری توہین ہے. اس کی عقل کہہ رہی ہوتی ہے تیری انسلٹ ہوئی ہے, تیری توہین ہوئی ہے, تیرے ساتھ غلط ہوا ہے. اس کی عقل اس کے طبعی غم کو قابو نہیں پاتی, بلکہ اس کے طبعی غم کو اور زیادہ بڑھاتی ہے. اس سے بھی ڈپریشن میں جائے گا, خودکشی کی طرف جائے گا.
تو یہ طبعی تو وقتی طور پر ہر یہ طبعی طور پہ محبت بھی ہوتی ہے انسان کو, غم بھی ہوتا ہے. تو یہ شریعت میں برا نہیں ہے, کیونکہ یہ غیر اختیاری ہے. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے ہو؟